هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي العظيم. بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کے لیے تشریف لاتی ہیں کرن۔ مدینہ
जिस मौजू पर इस सेमिनार का इनेकाद किया है, हमें उसकी अहमियत को समझते हुए अपनी समाजी, आइली, सियासी जिंदगियों में यकजहती को फरोग देना होगा। और यकजहती को फरोग देने के लिए फकत एक ही नुस्खा है। हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल ने कहा था कि मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। पाकिस्तान 1947 को मार्ज़ वजूद में नहीं आया, बल्कि जब सिंध से नौजवानों का एक काफिला हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ाहिरी हयात मुबारका के आखिरी लम्हात में मदीना पहुंचता है और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दस्ते कलमा पढ़ता है, तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिंध के उन सहाबी नौजवानों की तरफ इशारा करके सहाबा की महफिल में कहते हैं कि ये नौजवान जिस खित्ते की तरफ से आए हैं, मुझे वहां से ठंडी हवा आती है। सो दोस्तों, पाकिस्तान का कयाम कोई आम बात न थी, बल्कि 1400 साल इस्लामी तारीख में वाहिद मुल्क जो हिजरत की बुनियाद पे कायम हुआ मदीना की इस्लामी रियासत के बाद। 1400 साल इस्लामी दौर में, इस्लामी तारीख के दौर में वाहिद मुल्क जो इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया। आज अगर हम इसे बामे अरूज पे लेके जाना चाहते हैं, यकजहती को फरोग देना चाहते हैं, तो इस्लाम ने हमें एक ही दर्स दिया है कि अपने इलाकाई, सियासी, लिसानी, ग्रोही तफरकात को मिटाते हुए इस्लाम की डोरी में ऐसे जुड़ जाओ कि तुम फकत मुस्लिम और पाकिस्तानी कहलाने पे अपने आप पे फख्र महसूस करो। अगर हम कौमी यकजहती को फरोग देना चाहते हैं तो हमें इस्लाम और पैगंबर इस्लाम की सीरत की तरफ पलटना होगा। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने के लिए मैं दावत दूंगा जनाब राशिद हिजाजी साहिब, एंकर पर्सन रॉयल टीवी लाहौर। भरपूर इस्तकबाल कीजिएगा जनाब राशिद हिजाजी साहिब। थैंक यू जनाब मोहम्मद यूसुफ साहब। नाजरीन, रॉयल टीवी के ज़ेरे तमाम कौमी यकजहती कॉन्फ्रेंस की लाइव नशरियात प्रेस क्लब गुजरात से जारी हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रॉयल टीवी के चेयरमैन जनाब मियां अब्दुल गफूर भट्टू साहब ने गुज़श्ता साल 2010 14 अगस्त से एक मुल्क मुहिम का आगाज़ किया हुआ है, और ये मुहिम किसी ज़ाती मकसद के लिए नहीं है। किसी किस्म का कोई ज़ाती मुफाद इसके पस मंज़र में नहीं है, कोई ज़ाती मनफरत भी नहीं है। वो मुल्क के कोने कोने में जा रहे हैं, करिया करिया जा रहे हैं, बस्ती बस्ती जा रहे हैं, हर शहर में पहुंचे हैं, हर ज़िला में पहुंचे हैं, और अवाम के हर तबका से मिले हैं, लोगों के दिलों को दस्तक दी है। एक नुकाती प्रोग्राम, एक नुकाती एजेंडा, वो क्या है? कौमी यकजहती। नाज़रीन, आप जानते हैं कि मुल्क एक नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है, और ये बात सिर्फ लफ्ज़ी नहीं है, बल्कि हक़ाइक़ की संगीनी इस बात की आगाह है कि पाकिस्तान का हर शहरी अपने आप को गैर महफूज समझ रहा है। मुल्क की सरहदें महफूज नहीं है, मुल्क के अंदर दाखिली तौर पर अमन नहीं है। ऐसे में हमारे दरवेश सिर्फ चेयरमैन जनाब मियां अब्दुल गफूर भट्टू साहब एक पैगाम लेकर निकले हैं कि आए हम मिलकर एक हो जाएं, इस मुल्क के लिए, वतन अजीज़ के लिए, पाकिस्तान के लिए, अपने लिए, अपनी आने वाली नस्लों के लिए। और ये बात ढकी छुपी नहीं है कि इस वक्त तक हमारी सियासी क़यादत, हमारी फौजी क़यादत, हमारी समाजी क़यादत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है कौम को एक करने में, मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है कौम को अमन देने में, मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है मुल्क के माशी मसाइल को हल करने में।
मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है महंगाई को दूर करने में, मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है बेरोजगारी को दूर करने में, मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है लोगों की इज्जत नफ्स को महफूज रखने में। तो ऐसे में एक दिया जलाया है इस तारीकी में, इस अंधेरे में, इस मायूसी के घटागोप अंधेरे में एक उम्मीद की किरण जलाई है, एक रोशनी की किरण बेदार हुई है। और ये बात हम वाजे कर दें, और ये बात क्लैरिटी के साथ है कि चेयरमैन मियां अब्दुल गफूर भट्टू का मकसद कोई सियासत नहीं है, कोई वोट मांगने के लिए नहीं जा रहे, ये बेदार करने के लिए जा रहे हैं, कौम की उमंगों को बेदार करने के लिए जा रहे हैं, कौम के शऊर को, और हम आहंग करने के लिए निकले हैं। और तफसील से बात तो मेरे चेयरमैन खुद करेंगे, लेकिन मैं ये बता दूं कि एजेंडा क्या है। एजेंडा ये है कि 14 अगस्त 2011, अभी 2 महीने के बाद, पाकिस्तान के अवाम पुरअमन तौर पर मैदान में निकलेंगे। मर्कजी शाहरात, कराची से लेकर खैबर तक जीटी रोड, कोयटा से लेकर ग्वादर तक वहां की शार, चारों सूबे, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, आज़ाद कश्मीर, कबायली इलाके, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी, उनको ये दावत दी जा रही है, रिक्वेस्ट की जा रही है, दरख्वास्त की जा रही है। और उसी सिलसिले में हम आपके पास आए हैं कि 14 अगस्त को इंसानी जंजीर बनाई जाएगी, हाथों में हाथ डालकर शाहराहों के किनारे पर पुरअमन तौर पर पाकिस्तान के अवाम इकट्ठे होंगे, अलामती तौर पर कौमी यकजहती का मुजाहरा करेंगे। किसी किस्म की कोई तकरीर नहीं होगी, कोई सियासी तकरीर नहीं होगी, कोई सियासी परचम नहीं होगा, कोई सियासी नारा नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता एक नारा जरूर होगा, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये एक नारा होगा, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा होगा। और एक तराना होगा, पाकिस्तान का कौमी तराना होगा, पाक सर जमीन शादबाद। ये पाकिस्तान के अवाम मिलकर गाएंगे, कौमी यकजहती का मुजाहरा करेंगे। और तो फैल साहब, कोई सियासी परचम नहीं होगा, लोग होंगे मुख्तलिफ सियासी जमातों से तल्ले, लेकिन उस वक्त मुल्क के साथ, पाकिस्तान के साथ, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के साथ यकजहती का मुजाहरा किया जाएगा कि ऐ वतन तेरे बेटे हाजिर हैं तेरे लिए। और उस वक्त सिर्फ पाकिस्तान का परचम सर बुलंद होगा, किसी पार्टी का परचम नहीं लहराया जाएगा। 14 अगस्त 2011 को कौमी यकजहती की इस तारीख में कराची से लेकर खैबर तक, कोयटा से लेकर ग्वादर तक चेयरमैन साहब की अपील पर लोग इकट्ठे होंगे। किसी सियासी पार्टी का परचम नहीं होगा, लेकिन परचम होगा। कौन सा परचम होगा? मेरे वतन का परचम होगा, पाकिस्तान का परचम होगा। और हम ऐलान करेंगे, पूरी कौम ऐलान करेगी, इस परचम के तले हम एक हैं, हम एक। यही हमारा प्रोग्राम होगा। और मैं दावत देता हूँ बिला ताखीर जनाब चेयरमैन मियां अब्दुल गफूर भट्टू साहब को कि अपने इस प्रोग्राम का आपके सामने वाज़ेह तौर पर ऐलान करें। जनाब मियां अब्दुल गफूर, ज़रा इस्तकबाल कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीम पाकिस्तानी भाइयों बहनों और अहलियान गुजरात, मैं फ़ख्र महसूस करता हूँ कि आज प्रेस क्लब में मुझे बात करने का मौका मिला। मैं अपनी बात को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि मैं पाकिस्तान कहूँगा, आप जिंदाबाद कहेंगे। मैं पाकिस्तान कहूँगा, आप पाइंदाबाद कहेंगे। पाकिस्तान पाकिस्तान इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आपकी आवाज़, नन्ही मुन्नी सी आवाज़ लहरा कांपा पैदा कर देगी दुश्मन के जिस्म। एक बात मैं बड़ी वाज़ेह कहूँ, क्लियर कट कहना चाहता हूँ आप लोगों से भी, दुश्मन से भी। ये मुल्क अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम पर कायम किया है। ये मुल्क अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम पर कायम किया है। हमें किसी कीमत पर मायूस नहीं होना चाहिए कि हमारे मुल्क का कोई कुछ बिगाड़ सकेगा। कतन इसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दूसरी बात यह कि दुश्मन ये समझ ले, सोच ले कि वो अगर इसकी तरफ मैली आंख
نکال کر دیکھے گا، انگلی اٹھائے گا تو اس کی ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، اگر میلی آنکھ کر دیکھے گا تو اس کی آنکھیں نکال دی جائیں گی۔ یہ کم از کم بندوں میں اتنی ہمت ہے۔ اور اللہ کے بندوں، آج اللہ کے بندے جس سے مار کھا رہے ہیں، اللہ کے بندے جس سے مایوس ہیں، اللہ کے بندوں جن مایوسی میں پھر رہے ہیں، وہ ہمارے لیڈروں کا کرتا دھرتا ہے، وہ ہمارے لیڈروں کا کرنا ہے۔ میں نے، آپ نے، کسی ٹی وی نے، کسی دکاندار نے، کسی تاجر نے تو جا کر سرحد کی حفاظت نہیں کرنی۔ میں نے، آپ نے اور کسی تاجر نے اور کسی عام آدمی نے تو ملک میں امن قائم نہیں کرنا۔ ملک کی مہنگائی کا کنٹرول قیادت نے کرنا ہے، ملک میں روزگار کی فراہمی قیادت نے کرنی ہے، ملک میں بجلی اور گیس کی فراہمی قیادت نے کرنی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہماری قیادت نالائق، نااہل اور اس قابل نہیں کہ انہیں قیادت کہا جائے۔ حضرات، میں اب دوسری بات کا آغاز کرتا ہوں جو ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں۔ قیادت کرتی ہے نہیں کرتی ہے یہ ان کی ثوابدید ہے، لیکن ہمیں یہ اس ملک میں رہنا ہم نے ہے، اس ملک میں رہنا ہمارے بچوں نے ہے۔ اس قیادت کو جو اس وقت مسلط ہے سیاست پر، یہ وہی لوگ ہیں جو جاگیردار تھے، جو انگریزوں کے ٹاؤٹ تھے، جو انگریزوں کے جاگیروں سے پلے ہوئے لوگ تھے، اور ہماری بدقسمتی سے، ہماری نالائکی، اور میں اپنی نالائکی اور نااہلی مانتا ہوں کہ ہم نے انہیں قیادت سنبھالا، اور ہمارا قائد، جسے قائد عظیم، قائد اعظم کہتے ہیں، اس کی زندگی اس کا ساتھ نہ دے سکی، اور یہ لوگ غاصب ملک پر قابض ہو گئے اور قابض چلے آ رہے۔ میں صرف اور صرف آپ سے اتنی بات کہوں گا اور اس کے بعد اجازت مانگوں گا۔ حضرات، آپ کو اس ریاست نے، اس ملک میں آزادی دی۔ حضرات، آپ کو اس ریاست نے، اس ملک نے ان لوگوں کو، شاید وہ سپاہی بھرتی نہ ہو سکتے، شاید وہ چوکیدار بھرتی نہ ہو سکتے، شاید وہ سیاست کا نام نہ لے سکتے، شاید وہ کسی دکان پر چپراسی کی شکل میں کھڑے ہوتے، شاید وہ کسی ٹی وی چینل کا نام نہ لیتے، اخبار کا نام نہ لیتے، صنعت کا نام نہ لیتے، لیکن اس ملک کی برکت نے، اس ملک کی آزادی نے تم لوگوں کو تاجر بنایا، ذمہ دار بنایا، صنعتکار بنایا، اور لیڈر بنایا، سیاستدان بنایا، حکمران بنایا، جرنیل بنایا، پتہ نہیں کیا کیا بنایا، اور یہ اس ملک کی برکت ہے۔ اور آج اس ملک کی ڈیمانڈ ہے، اور آج اگر اس ملک کی ڈیمانڈ آپ پوری نہیں کریں گے، آج اس ملک پر دشمن جو 60 سال سے خفیہ انداز میں، نہایت مکارانہ انداز میں ہماری دوستی میں ہمیں زہر کھلاتا رہا، ہماری دوستی میں اپنی دشمنی کو آگے بڑھاتا رہا، اور اب بھی مکارانہ انداز میں وہ اپنے ملک کو کے خلاف آگے بڑھا رہا ہے۔ میں صرف آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے اور پرائے کی شناخت کرو، اور حکمرانوں کو کہو کہ وہ اپنا فرض پورا کریں، ہم بھی انشاءاللہ اپنا فرض پورا کریں۔ رہی یہ کہ ان میں کوئی کوتاہی ہے، ان میں کوئی کمی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ان کا ملک نہیں چلتا، پیسے چاہیے تو عوام سے مانگو، ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ ہم ایک دن کی آدھی روٹی کھا کر بھی اس ملک کے لیے ساری قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن بھیک مانگ پر ملک کو مت بیچو، مت بیچو، مت بیچو۔ حضرات، ہم بھی اپنے کردار کو صحیح کریں، ہم بھی اللہ سے دعا کریں کہ پہلی بات یہ ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ فیصلہ آباد میں سبق لیا ہے ایک ایس ایس پی سے، اس نے کہا وٹو صاحب رزق حلال پر ایمان لاؤ، وٹو صاحب سچ بولنے پر ایمان لاؤ، دیکھو قوم کیسے ترقی کرتی ہے۔ میں آپ سے اور اپنے آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہم رزق حلال کی طرف جائیں، ہم رزق حلال کمائیں، ہم سچ بولیں، اور ان لوگوں کو، ان منافق لوگوں کو، ان کمزور لوگوں کو، ان بزدل لوگوں کو بھی یہ کہیں
کہ ہمیں یہ تو بتاؤ کہ جس مرض میں تم پھنسے ہو، جس تخریب کاری کی تم بات کرتے ہو، وہ تخریب کاری 30 سال سے 20 سال سے 10 سال سے جاری ہے، اور تم ڈاکٹر ہو، اس کے معالج ہو، یہ تو بتاؤ اس کی مرض کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے۔ اگر تمہاری زبان، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے؟ مجھے معلوم ہے، عام آدمی کو معلوم ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے، لیکن تمہاری زبان کو لکوا ہو چکا ہے، تمہاری جرت نہیں بولنے کی اس مکار عیار اور ظالم دشمن کے خلاف جس کو امریکہ کہتے ہیں، اس ملک کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ میری آپ سے درخواست ہے، اتنی درخواست ہے، حکمرانوں سے کہیں گے کہ وہ اپنی ڈیوٹی پوری کریں، ہم بھی اپنے فرائض پورے کریں۔ سب لوگوں سے میری درخواست یہ ہے، حقوق کی بات بعد میں کیجئے، فرض کی بات کیجئے اور فرض پورا کیجئے۔ آپ لوگ دیانتداری سے اس کے حلال کمائیں اور دعا کریں کہ یہ ٹھیک ہو جائیں۔ اگر دعا کرنے سے ٹھیک نہیں ہو سکتے، کوئی چودھری، کوئی میاں، کوئی خان کو اجازت نہ دیں کہ وہ آپ سے آ کر ووٹ مانگے۔ بس میری یہی اجازت۔ رائل نیوز ٹی وی کے چیئرمین میاں عبدالغفور بھٹو صاحب بڑے واشگاف طور پر اور بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کر رہے تھے، اور بات تو بڑی واضح ہے کہ جب آپ نے اپنے ملک کو دشمن کی غلامی میں دینا ہے تو یکجہتی کہاں سے آئے گی؟ جب آپ اپنی آزادی کا تحفظ نہ کر سکیں گے تو یکجہتی کہاں سے آئے گی؟ بنیادی نقطہ یہ ہے، اور یہ بات انہوں نے کھل کر کہہ دی ہے کہ امریکہ کی دوستی کے پردے میں پاکستان کے ساتھ مسلسل دشمنی ہوتی رہی، بلکہ پاکستان کو میٹھا زہر دیا جاتا رہا، اور آج صورتحال یہ ہے کہ ملک کا جغرافیہ بھی محفوظ نہیں ہے، ملک کا نظریہ بھی محفوظ نہیں ہے، ملک کے عوام بھی محفوظ نہیں ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا ملک کے حکمران بھی محفوظ نہیں ہیں۔ اور چیئرمین صاحب نے حکمرانوں کو یہ انتباہ کیا ہے، وارننگ دی ہے کہ آئیں اپنے عوام کے ساتھ دل ملائیں، عوام کے جذبات کو سنیں، اپنے عوام کے سامنے مسائل رکھیں، دل کھول کر بات کریں۔ امریکہ سے بھیک مانگ کر اس کی غلامی میں جانے سے بہتر ہے کہ اپنے عوام کے ساتھ شیئر کریں۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ قوم غیرت مند ہے، اپنی عزت و غیرت کے تحفظ کے لیے آدھی روٹی کھا کر گزارا کر سکتی ہے، لیکن اپنے آپ کو امریکہ کی غلامی میں دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہی اس قوم کا عزم ہے۔ اور کیا آپ کا یہ عزم نہیں؟ کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ یہ ملک امریکہ کی غلامی سے نکلے؟ کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پوری دنیا کو یہ بتا دیں کہ یہ غیرت مند قوم ہے، اور ہمارا ماٹو یہ ہے کہ سلطان ٹیپو نے کہا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہوتی ہے؟ کیا آپ کا یہ جذبہ نہیں ہے؟ کیا آپ کی رگوں میں وہ غیرت مند خون نہیں ہے؟ اسی خون کی پکار لے کر ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ آئے خدا کے لیے میدان میں نکلیں، پرامن طور پر نکلیں، اور 14 اگست کو چیئرمین صاحب نے جو کال دی ہے قومی یکجہتی کی، اس میں آپ شریک ہوں۔ کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ ذرا ہاتھ کھڑے کر کے بتا دیں، ذرا کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیں۔ بہت شکریہ۔ اب میں اظہار خیال کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب عبد المالک سیفی صاحب۔ جناب عبد المالک سیفی صاحب۔ ناظرین، پریس کلب گجرات سے رائل نیوز ٹی وی کے زیر اہتمام قومی یکجہتی کی لائیو نشریات جاری ہیں، اور عبد المالک سیفی صاحب اظہار خیال کریں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ سب سے پہلے میں اپنے انتہائی قابل احترام محترم بزرگ بھٹو صاحب، چودھری طفیل صاحب، شیخ نوازش صاحب اور دیگر شرکاء، ان سب کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس محفل کا، اس پروگرام کا اہتمام کیا ہے۔ اور میں نے آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کی ایک چھوٹی سی قرآن مقدس کی آیت پیش کی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس مجھے اس پہ صحیح طرح عمل اور اس کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج ہم جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں وہ مقصد ہے قومی یکجہتی۔
قومی یکجہتی کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس نے قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اس میں کسی قسم کا تفرقہ نہ ڈالو۔ یہی آیت کو سامنے رکھتے ہوئے آج میں اپنے دوستوں، اپنے بھائیوں، اپنے بزرگوں، اپنی بہنوں سے التماس کرتا ہوں، خدارا اس ملک پاکستان کے اوپر رحم کھاؤ۔ یہ جو آج کا میلہ بنا ہوا ہے، ایک جا رہا ہے دوسرا آ رہا ہے، ان کو غریب عوام کا بالکل خیال نہیں ہے۔ اگر آپ غریب کو دیکھیں گے کہ ایک ایک گھر میں آٹا نہیں ہے، ایک ایک گھر میں کپڑے نہیں ہیں، ایک ایک گھر میں کسی قسم کا کوئی بھی کھانے کی اشیاء نہیں ہے، وہ بھیک مانگ رہا ہے، ذرا سوچیں ان لوگوں کا کیا قصور ہے؟ ان لوگوں کا صرف یہ قصور ہے کہ یہ صرف خاموش بیٹھے ہیں، حکمرانوں کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ میں وٹو صاحب کو بتا دینا چاہتا ہوں، وٹو صاحب ہماری گجرات کی عوام الحمدللہ ابھی سوئی نہیں ہے، یہ عوام جاگ رہی ہے۔ 1965 کی جنگ ہو یا 1971 کی جنگ ہو، اس میں دیکھیں گجرات کی عوام نے، گجرات کے نوجوانوں نے اپنا خون پسینہ ایک کر کے اس ملک کی حفاظت کی ہے۔ انشاءاللہ وٹو صاحب قومی یکجہتی پاکستان کے لیے ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، پاکستان کو بچانا ہمارا فرض ہے۔ ہم انشاءاللہ آپ کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر اس پاکستان کو بچائیں گے اور اس کی حفاظت کریں گے۔ سب دوستوں سے میں التماس کرتا ہوں آپ بھی ہمارا بھرپور ساتھ دیں اور انشاءاللہ 14 اگست کو پاکستان کی حفاظت کا ذمہ جو ہے وہ اپنے ذمے لگا کے اس کو پورا نبھائیں گے اور آپ بھی انشاءاللہ ہمارا ساتھ دیں گے اور ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ ناظرین، پریس کلب گجرات سے رائل ٹی وی کے زیر اہتمام قومی یکجہتی کی براہ راست نشریات جاری ہیں۔ میں مقررین سے یہ درخواست کروں گا کہ چونکہ یہ وقت محدود ہے اور نشریات براہ راست ہیں، اس لیے مختصر وقت میں اپنی بات کا اظہار کریں۔ اور اب میں دعوت دیتا ہوں جناب مقبول الہی بٹ صاحب کو، جناب سابق پریزیڈنٹ پریس کلب مقبول الہی بٹ صاحب۔ جناب مقبول الہی بٹ صاحب، سابق پریزیڈنٹ پریس کلب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ وسلم۔ اصل میں تو آج اپنے آپ کو میزبان سمجھ رہا تھا، اسی لیے باہر آنا جانا اور تقریر سننا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، نہ دوستوں نے بتایا تھا کہ آپ نے بھی کوئی بات کرنی ہے۔ میرا تو خیال تھا کہ قائد محترم بیٹھے ہیں، باقی بھی دوست بیٹھے ہیں، یہی بات کریں گے۔ 2 باتیں کروں گا، 3 منٹ ملے ہیں۔ ایک بات سب سے پہلے یہ بات کروں گا کہ قومی یکجہتی کے لیے جس تحریک کا آغاز رائل نیوز کے چیئرمین صاحب نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کیا ہے، میرے نزدیک اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق انسانیت کی تعمیر کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی خدمت ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ آپ کی اس خدمت کو قبول فرمائے۔ میں رائل نیوز کی ٹیم کو جو ان کے ساتھ گزشتہ اگست سے کام کر رہی ہے، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کو مضبوط کرنے کے لیے اپنے چیئرمین کی قیادت میں جو کام کیا ہے، اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ ضرور عطا فرمائے گا۔ آپ نظریاتی پاکستان کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، کسی معاشی پاکستان کے لیے جدوجہد نہیں کر رہے، نظریاتی جدوجہد کر رہے ہیں۔ اور اس سے بڑی عبادت کیا ہو سکتی ہے کہ اگر ہم ساری قوم کو اکٹھا کر کے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کو ایک عملی شکل دے دی جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے تمام مسائل اسلامی نظام کے نفاذ میں ہیں۔ تمام مکاتب فکر، تمام مذہبی مکاتب فکر اگر اس تحریک میں اس پرچم تلے اکٹھے ہو کر پاکستان کو مضبوط و مستحکم کر لیں تو اس سے بڑی کیا بات ہوگی۔ مجھے اس بات سے اتفاق ہے کہ ہر وہ آدمی
पूरी दुनिया में सिर्फ दो नजरिए हैं, एक दीन इस्लाम का नजरिया है और एक उसके मुखालिफ नजरिया है। लिहाजा हम अपने दीन की हिफाजत के लिए, हम अपने पाकिस्तान की हिफाजत के लिए निकले हुए हैं, इससे बड़ी इबादत क्या हो सकती है। लिहाजा मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह आपको इस मकसद में कामयाब करे और कौम को तौफीक दे कि वो यकजहती का मुजाहरा करते हुए इस्लाम दुश्मन कुफ्तों को ये पैगाम देने में कामयाब हो जाए कि तुम जिस मकसद के लिए निकले हुए हो, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, हर बूढ़ा जवान अपने अल्लाह और उसके रसूल के लिए जान कुर्बान करने का अज़्म रखता है। इससे बड़ी और क्या बात होगी। यहाँ पे काफ़ी मुकातबे फिक्र बैठे हुए हैं, वही बात करेंगे। मैं तो हाज़िरी के लिए आया हूँ, टाइम पूरा होने वाला है। मैं आज शुक्रिया अदा करता हूँ आप सबका और जनाब चेयरमैन अब्दुल गफूर भट्टू साहब, आपको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। आपने वो काम किया जो हमारे सियासतदानों को करना चाहिए। सियासतदान तो अपने मफादात के असीर हुए, लेकिन कौम अमरीकी गुलाम नहीं बन सकी। यही सबसे बड़ी बात है, आप इसके लिए आए हैं। मुझे अफसोस है इस बात का कि जिन लोगों को हमने जिम्मेदारियां दी वो अमेरिका के असीर हो चुके, वो अपने मफादात के गुलाम हो चुके। और खराज तहसीन पेश करता हूँ पाकिस्तान के अवाम को कि उनके तमाम तब हरबों के बावजूद आज भी हम इस बात पर कायम हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, निज़ाम रियासत क्या होगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह। मैं अपनी रॉयल न्यूज़ की टीम को आखिर में फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनको यकीन दिलाता हूँ कि गुजरात के तमाम कलमकार, तमाम सहाफ़ी आपके साथ हैं। पाकिस्तान के लिए हमें जो कुछ भी कुर्बान करना पड़ा, हम इंशाअल्लाह उससे दरेक नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। शुक्रिया जनाब मकबूल इलाही भट्ट साहब। और आपने बिल्कुल बजा तौर पर ये बात कही कि ये पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, जिसकी एहसास क्या है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। और शायद यही वजह है कि इसके मुकाबले में दुनिया का कुफ्र एक हो गया है। और ये हदीस भी है कि अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदुन, कि कुफ्र जिस हालत में भी हो वो एक कौम है। और इस्लाम के मुकाबले में, और इस्लाम के नाम पर बहुत मुल्क है जो मार्ज़ वजूद में आया है, तो इसके ख़िलाफ़ आलमी रेशा दवानियाँ, मुल्क दुनिया भर का कुफ्र इकट्ठा है। और इंशाअल्लाह ताला ये मुल्क अल्लाह के नाम पर बना है, अल्लाह के रसूल के नाम पर बना है। अल्लाह इसकी हिफाजत करेगा। लेकिन हमारे ज़िम्मे जो काम है वो हमने भी करना है और हमने मैदान में निकलना है। 14 अगस्त को निकलना है। चेयरमैन साहब ने जो कॉल दी है कौमी यकजहती की, इसके लिए हमने हम आहंग होकर, हम आवाज़ होकर पूरी दुनिया को ये बताना है कि पाकिस्तान की कौम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पर एक है, एक है, एक है। अब मैं दावत देता हूँ जनाब इमरान चौधरी साहब को। आप तो बैरून मुल्क मुकीम हैं, कनाडा में होते हैं, तो आए हुए हैं यहाँ पर, तो वो भी आएँ और कौमी यकजहती के हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करें। अच्छा, वो इस वक्त बाहर मौजूद हैं, तो थोड़ी देर के बाद आएंगे। सैयद अल्ताफ़ुर रहमान साहब, वेलकम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, लक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। अल्लाह रहीम व करीम की हम्द व सना जनाब रसूल रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात दुरूद व सलाम ला इंतहा, जनाब नबी सादिक़ुल वादुल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस मुताहर मुज़क्की के बाद आपके मुक़द्दस सहाबा की मुक़द्दस जमात पर भी अल्लाह की क़ुरूर रहमत नाज़िल हो। मोहतरम, मैं रॉयल न्यूज़ के चेयरमैन और उनकी टीम को खुशामदीद कहता हूँ। और अल्लाह के फज़ल व करम से ये फ़कीर जो आपके सामने खड़ा है, इल्मी तौर पर भी नामुकम्मल नहीं। 7 बरस अल्लाह ने मैं कुर्सी नसीब फरमाई मस्जिद नबी शरीफ में, और मेरा दरस कुरान होता रहा। लेकिन इस पर नहीं, मैं सिर्फ ये बात करूँगा कि फ़ज़ाए बदर पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। ये कोई ग्या गुजरी बात नहीं है। हमने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर ईमान लाए हुए हैं और हमें माबद और माज बनना है। ये पूछते हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि वो अबू जहल है कहाँ? पूछने वाले ने एक से पूछा, बताने वाले ने इशारा किया। अब पता नहीं चलता कि उसे माज ने कत्ल किया या मावज ने कत्ल किया। जैसा कि चेयरमैन रॉयल न्यूज़ ने फरमाया है कि हमारा मुश्तरका दुश्मन है
اور ان حضرت نے فرمایا مجھے خوشی ہوئی ہے کہ کچھ ٹیلی ویژن میں ایسے لوگ بھی ہیں جن کو عربی سے بھی شد بدھ ہے کہ الکفر ملت واحدہ، کفر ایک ملت واحدہ ہے اسلام کے مقابلہ میں. اور اللہ کریم نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس کو مخاطب فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودَ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. اے میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم یاد رکھیے، یہ سیاستدان کیا، یہ نام نہاد مفتیان دین کیا جو قبا بیچنے والے، دستار بیچنے والے، یہ سیاستدان کیا جو ہمارے خون کا سودا کرنے والے، عافیہ صدیقی کا خون بیچ کے کھانے والے، اس کی چادر کو کھانے والے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بیچے ہیں. انہیں پتہ نہیں ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش والے نے کیا کہا تھا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے نہ یہودی راضی ہو سکتے ہیں نہ عیسائی راضی ہو سکتے ہیں. میں رائل نیوز کے چیئرمین کی بات کو آگے بڑھاتا ہوا میں تمام سیاستدانوں کو خبردار کر دینا چاہتا ہوں، سن لو، زرداری ہو، لغاری ہو، کوئی تغاری ہو، کوئی تسلا ہو، کچھ بھی ہو، رب کعبہ کی قسم اگر یہود و نصارہ کے کریم پر کچھ نہیں ہو سکتے تم تو مدینہ کی خاک کے پہ بھی تمہیں قربان کیا جا سکتا ہے. تمہارا تو مقام و مرتبہ ہی کوئی نہیں، تم تو دنیا کے کتے ہو، دنیا کا مال سمیٹنے کے لیے آئے ہو. تمہیں پتہ ہی نہیں چادر زہرا کی عزت کیا ہے، چادر زہرا کی حرمت کیا ہے، عزت عائشہ ہے کیا، اور عائشہ کی اور صدیقہ اور فاطمہ زہرا کی ایک بچی کے ماننے والے کی چادر کی حرمت کیا ہے. تم نے تو بیچ کھایا. جاؤ قاسم سے پوچھو جو سندھ میں ایک بچی کی آواز پہ پہنچا، اور تم نے تو ہماری کئی بچیاں قربان کر دی. ہمارے کئی نیوز والے، اخبارات والے کہتے ہیں جناب انڈیا سے دوستی بڑھاؤ. جاؤ جا کے دیکھو کشمیر کی ان کلیوں کو، معصوم کلیوں کو اس ہندو نے کیسے مسئلہ ان کی عزت سے کیسے کھیلا. کاش ہمارے حکمرانوں تمہیں احساس ہوتا کہ عزت ہوتی کیا ہے، چونکہ تم نے عزت کو پایا ہی نہیں ہے. عزت کن کے لیے ہے؟ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ. سن لو، عزت اللہ کے لیے، وَلِرَسُولِهِ، اور عزت رسول کریم کے لیے، وَلِلْمُؤْمِنِينَ، اور عزت اہل ایمان کے لیے ہے. خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ساری کائنات کے میں اگر کوئی قارون جیسا مال بھی رکھے اور اس کے مقابلے میں صاحب عزت بلال ہے، کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا سیدی بلال، بلال تو میرا سید ہے، بلال تو میرا سید ہے. میں یہی کہوں گا، باتیں کروں گا تو بات سے بات نکلتی چلی جائے گی. رائل نیوز کے ساتھ ہم حاضر ہیں، ہماری جان اس ملک کے لیے حاضر ہے. یہ حکمرانوں کی جانیں، ان کی اولادیں اس ملک کے لیے نہیں. یہ کتوں کی طرح چچوڑ کے اس ہڈیوں کو کھا رہے ہیں، جب بھی وقت آئے گا بھاگ جائیں گے. ہم نے نہیں بھاگنا. یہ زمین ہماری ماں ہے، ہماری ماں کی طرح ہمیں مقدس ہے. یہ مطہر ہے، یہ مزکی ہے، یہ اعلیٰ ہے. ساری کائنات کی زمینوں سے مکہ مدینہ کے بعد سب سے اعلیٰ پاکستان کی زمین ہے. واخر دعوانا